مستقبل آفیشل میں آپ سبھی لوگوں کا استقبال ہے. سرکاری اردو ہائی اسکول گوگے شریف تعلقہ شاہپور ضلع یادگیر میں آٹھویں کلاس تا دسویں جماعت کے طلباء و طالبات کو نئے تعلیمی سال 2024-25 میں تمام مضامین کی نصابی کتابیں تقسیم کی گئیں. اس موقع پر اسکول کے میر معلم محترمہ جناب ایرنا حسامنی صدر یس یس ڈی ایم سی محمد محمود بحری صاحب معلمہ حسینہ بیگم صاحبہ ڈاکٹر معین الدین کے علاوہ مہمان ٹی